हेलो कनाडा, हेलो अमेरिका। ओ कनाडा के नए एपिसोड के साथ बदर मुनीर चौधरी का सलाम। कनाडा में आज़ादी के मौसम का मज़ा लेने के बावजूद जब हज़ारों मील दूर अपने वतन अज़ीज़ पाकिस्तान से कोई बुरी खबर आती है तो हम खुद को उदासी और मायूसी के अंधे घड़े में गिरता महसूस करते हैं। पाकिस्तानी कौम जो पहले ही बेशुमार मसाइल का शिकार है, जब हम वहाँ अदम बर्दाश्त का रवैया देखते हैं तो हम कहीं का नहीं रहते। आज के प्रोग्राम का आगाज़ इसी सवाल से करते हैं कि हम इस रवैये का क्यों शिकार हैं, हम एक दूसरे को बर्दाश्त क्यों नहीं कर पा रहे और मसलकों की बुनियाद पर, मज़हब की बुनियाद पर हम एक दूसरे से इम्तियाज़ी सलूक क्यों रवा रख रहे हैं। ये है आज का सवाल, जिसका जवाब हासिल करते हैं आफ्ताब रिजवी से। बदर साहब, ये बहुत तकलीफ़ दे सवाल है मेरे लिए, क्योंकि आजकल जो पाकिस्तान से ख़बरें आ रही हैं और ये ख़बरें कुछ 2-4 महीने के वक्फ़े के बाद आई हैं, तो उसमें ये लगता है कि जो हमारे सोसाइटी में एक मज़हबी तहम्मुल और बर्दाश्त था वो आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होता जा रहा है, और आहिस्ता आहिस्ता जो है तहम्मुल ख़त्म होने के बजाय वो तशद्दुद की शक्ल इख्तियार करता जा रहा है। हालिया दिनों में जो आशूर करबला पे रावलपिंडी में जो वाक़या हुआ, और उससे पहले भी बहुत ऐसे वाक़यात हुए, न मालूम कितनी मसाजिद में बम फटे और न मालूम कितनी इमाम बारगाहों में हुआ और जनाज़ों के जुलूसों में ख़ुदकश बमबार पहुँच गए। तो सोसाइटी हमारी अब इस तरफ जा रही है कि जहाँ पे हम ये समझने लगे हैं कि सिवाय हमारे हर एक का मौक़िफ़ गलत है, और जब हम इस कैफियत से दो चार हो जाते हैं जहाँ हमें अपने अलावा कोई सही नहीं नज़र आता, तो फिर हम उसके रिएक्शन में जिसका सर कलम कर रहे होते हैं या जिसको मार रहे होते हैं या जिसको नुकसान पहुंचा रहे होते हैं, हम उसको एक सवाब के नज़रिए के साथ कर रहे होते हैं और समझते हैं कि यही बेहतरीन चाहिए। ये दरअसल आलम जहालत के ज़माने में, जब जहल आम था और जब हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत नहीं हुई थी, उस वक्त ये रवैया इंसानों में पाया जाता था कि अगर आप किसी चीज़ से मुत्तफ़िक़ नहीं हैं तो वो काबिल गर्दन ज़दनी है। बदकिस्मती से 21वीं सदी में, जबकि दुनिया कहीं से कहीं पहुंच चुकी है, हमारी सोसाइटी में ये रवैया इस कदर बढ़ चुका है कि मसलकी तौर पर, फ़िक़ही एतबार से, लिसानी एतबार से और गांव के एतबार से और बरादरी के हिसाब से हमारा किसी सूरत भी एक दूसरे को बर्दाश्त करने का दिल नहीं चाहता है। मैं ये समझता हूँ कि इस पर जितने, इसके तदारक के लिए जितने भी इक़दामात हुए हैं वो सारे कॉस्मेटिक हैं। जब तक हम अपनी सोसाइटी में झूठ बोलना बंद नहीं करेंगे और साफ साफ गुफ्तगू नहीं करेंगे, जब तक हम मसले की सही निशानदही भी नहीं कर सकते। मिसाल के तौर पर, हर ऐसे वाक़े के बाद, अदम बर्दाश्त के वाक़े के बाद ये कहा जाता है कि ये बैरूनी साजिश है। भाई, बैरूनी साजिश क्या है? अगर मैं और आप लड़ रहे हैं तो मेरे आपके दरमियान कंधे पे मेरे आपके अमेरिका या बरतानिया बैठा हुआ है। ये आफ्ताब रिजवी और बदर मुनीर की लड़ाई हो रही है। तो जब तक हम ये वाज़े तौर पर निशानदही नहीं करेंगे कि कौन मार रहा है, किसको मार रहा है, क्यों मार रहा है, मरने वाले का क्या कसूर है और मारने वाले का क्या सिला है, इसको हमें साफ साफ बताना पड़ेगा। एक मशहूर शेर है कि अब के बरस हम गुलशन वाले अपना हिस्सा पूरा लेंगे, फूलों को तकसीम करेंगे, कांटों को तकसीम करेंगे। जब तक हम फूलों और कांटों की तकसीम अलग अलग नहीं करेंगे, जब तक हम में बर्दाश्त का भी रवैया नहीं आ सकता, हम में तहम्मुल भी नहीं आ सकता, और हम एक दूसरे की नज़रों में शर्मिंदा भी नहीं हो सकते काम करने के बाद, अगर हमने अपने अमल को किसी बैनुल-अक़वामी साजिश या बैरूनी साजिश का ज़िम्मेदार करार दे दिया। हम सब पाकिस्तानियों को चाहिए कि अपने आप को पहचाने, एक दूसरे को पहचाने और एक दूसरे के साथ तहम्मुल और बर्दाश्त का रवैया रखें। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो अपने आखिरी खुतबे में सिर्फ़ एक ही उसूल वज़ा किया था, वो उसूल माफ़ करने का था। जिससे नज़रिए का इख्तिलाफ है उसको भी माफ़ कर दो, जो भाग रहा है उसको भी माफ़ कर दो, जो हथियार फेंक रहा है उसको माफ़ कर दो, जो खाने काबा में पनाह ले ले उसको माफ़ कर दो। और हद तो हद ये है कि उस वक्त जो इस्लाम का सबसे बड़ा दुश्मन था, जो उसके घर में पनाह ले ले उसको भी माफ़ कर दो। बात हम लोग नबी की करते हैं और काम हम वो करते हैं जो कि नाजियों के, हिटलरों के और यजीद के थे। तो मेरे ख़्याल में हमारा जो तहम्मुल और बर्दाश्त ख़त्म हो रहा है वो हमारे बुनियादी तौर पे हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल ना करने की वजह से है, और हम इसके बावजूद कि हम उन पे अमल नहीं कर रहे, अपने आप को हम उम्मत मोहम्मदी कहते हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान से जब भी कोई मेहमान आता है हम उसे सर आँखों पर बिठाते हैं, अपने वतन की, अपने शहर की, अपनी गली मोहल्ले की बातें करते हैं। आज हमारे सेगमेंट गेस्ट इन टाउन में हमारे मेहमान हैं साजिद हुसैन।
ساجد صاحب بہت شکریہ آپ کا، ایک تو ٹائم دیا آپ نے، اور جب بھی کوئی لاہور سے مہمان آتا ہے تو وہ لکشمی چوک اور فوڈ سٹریٹ اور کھانے پینے جو ہے ان کی جو خوشبو ہے وہ ابھی تک ذہن کو معطر کیے ہوئے ہے. اور کبھی کبھار میں سوچتا ہوں کہ لاہور اور کراچی کے جو لوگ ہیں وہ ٹورانٹو میں پتہ نہیں کیسے رہ رہے ہیں. بہرحال ہمیں بھی پاکستان یاد آتا رہتا ہے. آپ جب ٹورانٹو وزٹ پہ آئے ہیں، آپ کو لاہور کی کون سی خاص آئٹم آپ بھول نہیں پا رہے اور آپ سمجھ رہے ہیں کہ یار یہ جو ہے یہ ٹورانٹو میں اویلیبل نہیں؟ ویسے تو لاہور میں جتنے بھی کھانے پکتے ہیں اس میں اب اتنی زیادہ جدت آ گئی ہے، اتنا زیادہ ذائقہ آ گیا ہے کہ اس کا مطلب پورے کھانے ہی بندہ مس کرتا ہے. لیکن جو آج کل جو یہاں آ کے بہت زیادہ مس کرتا ہوں میں، وہ چیزیں ہریسہ جو کہ گوال منڈی کے قریب ہے، وہ آپ کو دیسی گھی میں صبح صبح جا کے تڑکا لگوا کے اور وہاں آپ کو گرم گرم نانوں کے ساتھ جو وہ آفر کرتے ہیں وہ یہاں واقعی نہیں ہے. پھر اس کے علاوہ جو ہمارے ٹریڈیشنل کھانے ہیں جیسے آپ پائے صبح صبح، وہ یہاں نظر نہیں آتے. اور پھر جو اگر آپ دوسری طرف چلے جائیں تو وہ والا دہی اور نان صبح صبح گرم، وہ والی چیزیں واقعی مس کرتا ہے بندہ یہاں. کہ وہ چیزیں تو مس کرتا ہے. جس طرح موسیقی میں وقت ہے، وہ کہتے ہیں نا کہ یہ راگ صبح کا ہے، یہ دوپہر کا ہے، یہ شام کا ہے، یہ رات کا ہے. تو لاہور کے جو کھانے ہیں ان کے ساتھ وقت بھی اٹیچڈ ہے کہ آپ صبح کے وقت جب آپ جا رہے ہیں تو کیا چہل پہل ہے، لوگ خوش ہیں. اور کھانے پینے کے علاوہ تو مجھے لگ رہا ہے کہ لاہور جو ہے وہ کچھ اور سوچتا ہے کھانے پینے کے علاوہ. نہیں جی، لاہور میں اب ماشاءاللہ کیونکہ بہت پھیل گیا اور اب لوگوں میں کھانے پینے کے علاوہ اور دوسری طرح سے بھی رجحان اب چینج ہو رہے ہیں، کیونکہ اب آبادی کے بڑھنے کے ساتھ ساتھ ایجوکیشن کے آنے کے ساتھ ساتھ آپ صبح صبح نکلیں، آپ کو فجر کی نماز کے بعد لوگ نظر آئیں گے جو کہ پارکس میں جا رہے ہیں، ایکسرسائز کے لیے جا رہے ہیں، صبح کی سیر کے لیے جا رہے ہیں. کچھ لوگ جو ہیں اگر آپ آف ڈیز میں نہیں ریگولر ڈیز میں ہیں تو سکولز بڑے جلدی لگ جاتے ہیں. کئی اسکولوں میں بچوں کو چھوڑنے جا رہے ہیں، اور پھر آپ کو اس طرح کی کھانے وانے کے ساتھ ساتھ یہ اور انٹرٹینمنٹ بھی ہے. ساجد حسین صاحب، لاہور میں کیا بزنس ہے آپ کا؟ میں جی چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ہوں، اور ہم ایک کالجز کی چین کو رن کرتے ہیں جو صرف چارٹرڈ اکاؤنٹنٹس اور ACCA کی کوالیفیکیشنز کو پروموٹ کرتے ہیں. پاکستان کا جب تصور ہم لاتے ہیں تو امن و امان کی خرابی، سیکیور نہیں ہے وہاں پر، جان و مال کی حفاظت نہیں ہے، پھر اتنے مسائل ہیں جو بلکہ کئی لوگ تو وہ ان سے فرار حاصل کر کے کینیڈا میں، امریکہ میں، یورپ میں پہنچ چکے ہیں. کہیں کوئی امید کی کرن نظر آتی ہیں پاکستان کے حالات بہتر ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں، یہ تو اللہ تعالیٰ نے بھی کہا ہے کہ امید جو ہے اس کا دامن چھوڑنا نہیں چاہیے. ہم پر امید ہیں کہ ہمارے جتنے بھی پولیٹیشنز ہیں جو اوپر بیٹھے ہیں، ان کو اللہ تعالیٰ توفیق دے کہ یہ ان معاملات کو بہتر طریقے سے حل کر سکیں، کیونکہ اس ملک میں 20 کروڑ کی عوام ہے جو کہ مسائل سے دو چار ہے. اور آپ کی بات بالکل صحیح ہے کہ اب چھوٹے شہروں میں نہیں بلکہ بڑے بڑے شہروں میں، کراچی، فیصل آباد، لاہور، ملتان، اس طرح کے شہروں میں بھی سیکیورٹی کے معاملات ہیں. ہم ڈرتے ہیں اپنے بچوں کو اسکول بھیجتے ہوئے کہ پتہ نہیں اللہ تعالیٰ خیر کرے کہ بھئی اسکول جا رہا ہے، یہ وہاں 7-8 گھنٹے اس نے گزارنے ہیں تو خیریت سے واپس آ جائے. تو آپ کی بات بالکل بجا ہے کہ سیکیورٹی کا معاملہ جو ہے وہ کافی غور طلب ہے، اور ہمارے لیڈرز اور ہماری جو لوگ اس ملک کو چلا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی مدد کرے اور توفیق دے انہیں کہ ان معاملات کو جلدی سے حل کریں. کیونکہ یہ لوگ جو ہمارے ارد گرد ہیں کوئی اتنے برے لوگ نہیں ہیں، اچھے لوگ ہیں سبھی. یہ جو خرابی آئی ہے ہمیں خود سمجھ نہیں لگ رہی کہ یہ کہاں سے آئی ہے خرابی. مجھے لگتا ہے کہ کبھی کبھار تو ہم احساس کرتے ہیں کہ اوپر اتنی کرپشن ہے، کیسے لوگ ٹھیک ہوں گے. وہاں پر تو جو کلرک لیول کا بندہ بھی ہے وہ بھی گھر سے نکلتا ہے کہ آج ہم نے کچھ نہ کچھ لے کے آنا ہے. تو یہ جو رشوت کا، کرپشن کا دورہ ہے، کیا ہم خود ٹھیک ہونا چاہتے ہیں وہاں پر؟ دیکھیے، یہ تو بینگ مسلم اور مسلمان ہمارا ایک ریلیجیس اوبلیگیشن بھی ہے
کہ ہم نے خود کو اپنے آپ کو ٹھیک کرنا ہے اور ہمیں آخرت کی فکر ہونی چاہیے ہر بندے کو. آپ کی بات بالکل بجا ہے کہ وہاں وسائل کی کمی کی وجہ سے بہت سارے لوگ جو کہ کلرکس ہیں یا بہت لو پیڈ ویجز یا سیلریز پہ ہیں, ان کو اپنے اخراجات کو پورا کرنے کے لیے دوسرے ادھر ادھر دیکھنے کی ضرورت ضرور پڑتی ہے. اور سب سے جو بڑی خرابی ہے سسٹم میں وہ یہی ہے کہ اگر ہر شخص خود کو تبدیل کر لے تو وہاں پر تبدیلی آ سکتی ہے. اوورسیز میں کوئی پیغام دینا چاہیں ہمارے بھائیوں کو جو آپ کو اس وقت دیکھ رہے ہیں؟ ہم میری طرف سے یہی ہے کہ جتنے بھی لوگ پاکستان سے باہر آ چکے ہیں یہ نہ سمجھیں کہ پاکستان میں حالات بہت خراب ہیں اور وہاں کے لوگ بہت خراب ہو چکے ہیں. ایسا بالکل نہیں ہے, یہ ایک ٹیمپریری فیز ہے. ہم آپ لوگوں سے بھی یہی ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آپ دعا کیجئے کہ وہاں کے حالات ٹھیک ہوں, تاکہ آپ لوگ بھی جب اپنے ملک میں آئیں تو فخر سے یہ سمجھیں اور وہاں آ کے خوشی محسوس کریں کہ یہ لوگ وہی ہیں جن کو آپ چھوڑ کے گئے تھے اور یہ لوگ اچھے لوگ ہیں. کیا ہماری کمیونٹی کو یہاں کی پولیٹیکل پارٹیز جیسے لبرلز, کنزرویٹیوز یا NDP میں شامل ہونا چاہیے, یا ہمیں ایک اپنا الگ گروپ بنا لینا چاہیے, ایک پریشر گروپ کی صورت میں ہمیں اکٹھے ہو جانا چاہیے تاکہ ان پولیٹیکل پارٹیز کو پتہ چلے کہ ہم بھی اہم ہیں اور ہمیں اگنور نہ کیا جائے؟ اس معاملے پر بات کرتے ہیں عامر قریشی سے. بدر صاحب, یہ ہے کہ الحمدللہ ہماری مسلم کی اس کینیڈا میں بہت زیادہ امپورٹنس ہے. ہماری مسلم کمیونٹی اگر آپ 2001 کے سینسس دیکھ لیں یا ریسنٹ سینسس دیکھ لیں, دے آر ڈبل دین ہندو اینڈ سکھ اینڈ بدھیز. اور ہماری ابھی یہ ایک رپورٹ ہے کہ جو مسلمز ہیں دے آر دا فاسٹسٹ گروئنگ پاپولیشن ان کینیڈا. تو یہ آپ کا جو سوال ہے کہ ہمیں بالکل اگر کوئی لبرل ہے تو اگر اس کے ساتھ لبرل کے ساتھ جانا چاہیے, کنزرویٹو ہے تو کنزرویٹو اپنے آئیڈیاز ہیں, اپنی تھنکنگ ہے, اس کو پارٹی کے ساتھ جانا چاہیے. لیکن ہماری چاہے ہم NDP کے MP بنے یا لبرل کے بنے یا کنزرویٹو کے بنے, جو ہماری سوچ ہے وہ ہماری ایک ہونی چاہیے کہ ہم نے مسلم کمیونٹی کے لیے یا ہماری بہتری کے لیے ہم نے آگے آنا ہے. چاہے کوئی لبرل میں کوئی MP ہے, اگر کوئی لبرل میں کوئی ایسی اگر کوئی لبرل گورنمنٹ ہے اور مسلمانوں کو یا ہماری کمیونٹی کو کوئی ایشوز ہیں تو دیٹ شوڈ بی ڈسکسڈ, دے شوڈ بی برنگ فارورڈ. تو یہ ہے کہ ہمیں بالکل اپنے کوئی بھی اگر کوئی لبرل کے ساتھ ہے, کنزرویٹو کے ساتھ ہے تو اس کے ساتھ چلنا چاہیے, میرا نہیں خیال. کیونکہ پریشر گروپ بنانے سے ہم ایک اپنے آپ کو علیحدگی شو کریں گے. میں نہیں سمجھتا کہ ہم اپنے آپ کو ایک علیحدگی شو کریں. یس, وی آر کینیڈین, وی آر پارٹ آف دس سوسائٹی, بٹ اگر مسلم ہماری جب کمیونٹی کی بات ہو تو ہم سب ایک ٹیبل پہ ہوں. اس سے یہ ہے کہ نہ صرف ہمارے مسائل پارلیمنٹ میں جائیں گے, آگے آئیں گے, اور ہم نے ایک میسیج دینا ہے کہ ہماری جو کمیونٹی ہے دس از ویری پیسفل, مسلم اسلام مین پیس. تو یہی ہے کہ اگر ہم نے اس پالیٹکس میں بھی آنا ہے تو ہم یہ ہے کہ اس سسٹم کے ساتھ چلیں اور اپنی اپنی نمائندگی ہو, لیکن ہماری جو سوچ ہے, جو ہمارا جو مسائل ہیں وہ جو مسلم کمیونٹی کے ہیں وہی ہم نے ڈسکس کرنے ہیں. اپنا وطن چھوڑنا کتنا مشکل ہے. اعلیٰ عہدوں پر فائز سیٹلڈ لوگ مختلف وجوہات کی بنیاد پر ہجرت پر مجبور ہو جاتے ہیں اور یہاں پر آ کر مختلف نفسیاتی الجھنوں کا شکار ہو جاتے ہیں. پہنچتے ہیں ڈاکٹر خوش دل پنجوانی کے پاس اور ان سے بات کریں گے انہی نفسیاتی الجھنوں کے حوالے سے. ناظرین, ہمارے ساتھ ہیں ماہر نفسیات ڈاکٹر دل خوش پنجوانی, جن سے ہم بات کریں گے امیگرینٹس کے نفسیاتی مسائل کی. ڈاکٹر صاحب, آپ نے ہمیں وقت دیا, بہت شکریہ آپ کا. آپ کا بھی بہت بہت شکریہ, کیونکہ ہمارے ناظرین میں سے کئی لوگ ہیں جن کے لیے یہ بہت امپورٹنٹ سبجیکٹ ہے مائیگریشن. اور مائیگریشن کے سلسلے میں
हम थोड़ी सी गुफ्तगू करेंगे। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताइए, जो इमिग्रेंट्स आते हैं बड़े बड़े ओहदों से, डॉक्टर, इंजीनियर, यहाँ पर आके टैक्सी चलाते हैं, फैक्ट्रियों में काम करते हैं, तो सबसे ज़्यादा क्या शिकायत हैं इमिग्रेंट्स की, ख़ास तौर पर नफसियाती मर्ज़ के हवाले से? हमारे जो इमिग्रेंट्स आते हैं उनमें से जो रेफ्यूजीज़ होते हैं उनके लिए तो ज़्यादा प्रॉब्लम्स होते हैं। उनको पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिज़ॉर्डर होता है। वो किस वजह से कि बैक होम टॉर्चर हुआ हो, वायलेंस हुई हो, कोई ऐसे सदमे फेस किए हो या नेचुरल डिज़ास्टर हुए हो, तो वो जब यहाँ भी आते हैं तो उनको पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिज़ॉर्डर और डिप्रेशन। पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिज़ॉर्डर का मतलब है किसी ट्रॉमा के बाद इंसान को ख्याल आते रहते हैं, फ्लैशबैक आते हैं, बुरे सपने आते रहते हैं उस हादसे के, और डिप्रेशन भी हो जाती है, एंग्जाइटी भी हो जाती है। जो मैंने आपको मिसाल दी कि डॉक्टर हजरात जो हैं वो टैक्सी चलाते हैं, इंजीनियर्स जो हैं वो फैक्ट्रियों में काम करते हैं, तो वो एक मेंटली जो अपसेट है उनका, वो तो लेके आपके पास आते होंगे, फिर जॉब करना भी मुश्किल हो जाता है, तो वो फिर आप उनका इलाज काउंसलिंग से करते हैं, मेडिसिन से करते हैं, क्या पॉसिबिलिटीज़ होती हैं उनके बारे में? एक तो डिप्रेशन लेते हैं, क्योंकि डिप्रेशन सबसे कॉमन है। एंग्जाइटी और डिप्रेशन दोनों साथ साथ ही चलते हैं। तो डिप्रेशन और एंग्जाइटी, एक तो डिप्रेशन कैन बी ए सिम्टम कि आज मौसम ख़राब है या स्ट्रेस हो गया तो मूड मेरा ज़रा डाउन है, लेकिन अगर मूड डिप्रेस्ड होने की वजह से लाइफ के हर एरिया को अफेक्ट करता है, इट बिकम्स परवेजिव, यानी कि खाने लगता है आपकी पर्सनल लाइफ, वर्क, ऑक्यूपेशनल लाइफ, सोशल लाइफ, इन सब पे असर पड़ता है, तो फिर ट्रीटमेंट की ज़रूरत होती है। दैट इज़ अ माइल्ड और मॉडरेट फॉर्म ऑफ डिप्रेशन। और सीवियर फॉर्म ऑफ डिप्रेशन के लिए तो कई बार हॉस्पिटल में भी एडमिट करना पड़ता है पेशेंट को। आपका फर्स्ट कांटेक्ट तो फैमिली डॉक्टर के साथ होना चाहिए, बिकॉज प्राइमरी फिजिशियन डील्स विथ मेजॉरिटी ऑफ डिप्रेशन केसेस। उसके बाद जो सीवियर केसेस होते हैं वो स्पेशलिस्ट के पास आते हैं, और इसकी ट्रीटमेंट डिप्रेशन की मेडिसिन है, एंटी डिप्रेसेंट मेडिसिन, मेडिकेशंस, साइकोथेरेपी है, खासकर कॉग्निटिव बिहेवियर साइकोथेरेपी, जिससे आपके विचारों को डील करने में हेल्प दी जाती है, ताकि थिंकिंग लीड्स टू फीलिंग, और थिंकिंग करेक्ट करने से फीलिंग्स भी करेक्ट होती है। उसके अलावा सोशल थेरेपी है, और आजकल ओमेगा 3 भी काफ़ी पॉपुलर हुई है कि ओमेगा 3 खाने से भी योर मूड कैन बी स्टेबल। लेकिन एक और बीमारी होती है जो कि बाइपोलर मूड डिज़ॉर्डर होती है, इसमें मूड ऊपर नीचे फ्लक्चुएट करता है। वो आमतौर पर फैमिली हिस्ट्री होने से हो जाती है, लेकिन जो आप डिप्रेशन की बात करते हैं वो सबसे कॉमन है। रेफ्यूजीज़ में पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिज़ॉर्डर भी बहुत ज़्यादा देखा जाता है। वो इस वजह से कि पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिज़ॉर्डर, जब वो बैक होम में उन्होंने अगर कोई किसी तरह का ट्रॉमा यानी कि सदमा पहुंचा उनको, वायलेंस की वजह से, टॉर्चर की वजह से, ये सब वॉर में बहुत से लोगों को टॉर्चर होते हैं, या उनके आँखों के सामने कोई बहुत बड़े हादसे हो गए, अर्थक्वेक हुआ हो, फ्लड्स आए हों, तो पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिज़ॉर्डर यहाँ आने पर भी इट मैनिफेस्ट इटसेल्फ। नाजरीन, हमारे साथ डॉक्टर दिलखुश पंजवानी। अगर आप कोई सवाल करना चाहें तो हमें आप ईमेल कर सकते हैं oc.badr@gmail.com, और किसी अगले प्रोग्राम में हम डॉक्टर साहब को ज़हमत देंगे आपके सवालों के जवाब के लिए। कनाडा में बज़ाहिर लगता है कि कुछ लोग बड़ी जल्दी कामयाबी हासिल कर लेते हैं और कुछ लोग सारी ज़िंदगी मेहनत करते रहते हैं। क्या कामयाबी का कोई शॉर्टकट है, या हमें ईमानदारी से और जद्दोजहद से कामयाबी हासिल करनी चाहिए? इस मामले पे बात करेंगे नदीम शेख से। जी बस साहब, बहुत अहम सवाल किया आपने।
میرے تجربے کی روشنی میں کامیابی کا شارٹ کٹ ہونا ایک تقدیر کا کھیل ہے، مگر حقیقت اس کے بالکل برعکس ہے، کیونکہ حقیقی کامیابی کے لیے واقعی محنت، ایمانداری، صبر اور تدبیر جیسے ہتھیاروں کا ہونا بہت ضروری ہے۔ بہت شارٹ عرصہ میں پیسہ تو کمایا جا سکتا ہے، مگر وہ ایک عارضی راحت کا بحث ہو سکتا ہے، اور وہ پائیداری اور ایمانداری جیسی صفت سے مستثنیٰ ہے۔ ہاں، مجھے موضوع سے انکار نہیں، اور میرے نزدیک پیسہ کما لینا ہی کامیابی نہیں۔ پیسہ تو کئی طریقوں سے کمایا جا سکتا ہے، مگر اس کمائی کی زیادہ برکت ہے جس سے ہمیں سکون ملے اور ہمارا ضمیر مطمئن ہو۔ کینیڈا ایک ایسی سرزمین ہے جہاں پر رزق حلال کمانے کے وسیع مواقع موجود ہیں۔ میں نے اپنی زندگی میں دیکھا ہے یہاں پر ایسے لوگ بھی ہیں جنہوں نے چند ڈالر سے اپنا کاروبار شروع کیا، محنت کی اور ایمانداری اور صبر سے کام لیا، اور آج میں دیکھ رہا ہوں اور لوگ بھی دیکھتے ہیں کہ وہ یہاں پر ایک بہت ہی کامیاب بزنس مین کے طور پر کام کر رہے ہیں اور اپنے ملک کا نام روشن کر رہے ہیں اور کینیڈا کی خوشحالی میں اپنا حصہ ڈال رہے ہیں۔ میں یہاں اپنی مثال دوں گا۔ مجھے یاد ہے 2003 اگست میں یہاں آیا تھا، اور آتے ساتھ ہی مجھے ایک جاب کی آفر ہوئی ریہیب کلینک میں ایز اکاؤنٹ ریسیویبل۔ تو میں نے وہاں سے اپنا کیریئر کا سٹارٹ کیا کینیڈا میں۔ تو وہاں پر میں نے محنت کی، ایمانداری سے کام کیا اور وہاں سے سیکھا، اور پھر اس کے بعد 2 سال میں نے وہاں کام کیا، اور میں نے ڈیسائیڈ کیا کہ اب مجھے اپنا کاروبار کرنا چاہیے، اور اسی بزنس میں جو میں نے یہاں پر محنت اور لگن سے سیکھا، اور 2005 میں نے اپنا کلینک سٹارٹ کیا، اور آج اللہ کی فضل و کرم سے GTA میں میرے اپنے ریہیب کلینکس ہیں، اور آج بھی میں اتنی محنت کرتا ہوں جتنی اس وقت کرتا تھا جب میں نے کینیڈا میں اپنا کیریئر سٹارٹ کیا تھا۔ اور آخر میں یہی کہوں گا، نو شارٹ کٹ، جسٹ اسٹرگل اینڈ آنیسٹی۔ موسم کی شدت کی وجہ سے ہمیں اپنے پروگرام میں کچھ تبدیلیاں لانی پڑیں گی۔ جب کینیڈا کو سفید برف کی چادر اپنی لپیٹ میں لے لے گی تو ہم نئے سیگمنٹ شروع کریں گے۔ اس سلسلہ میں تجاویز دیجیے گا اس ای میل پر oc.badr@gmail.com۔ اگلے ہفتے اسی چینل پر اسی وقت آپ سے ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔